جب آیت اتری کے اپنے اقربا کو یہ پیغام پہنچا دیں پیغام توحید حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوہ صفا پر سب کو اکٹھا کیا اس میں غیر لوگ نہیں تھے صرف سرداران قریش تھے خاندان کے لوگ تھے قریش اہل سنت کی کتب حدیث و سیر میں بھی ہے اور اہل تشیعوں کے ہاں بھی ہے وہ کوہ صفا پہ بلانا دعوت توحید دینا پہاڑ کے پیچھے سے ایک فوج کا لشکر کا ذکر کرنا آپ سنا ہوا ہے کہ ان کا کہنا کہ مان لیں گے بن دیکھے مان لیں گے تو بن دیکھے اپنی صداقت پر ان کا اقرار کروا کے اپنی صداقت کے تصدق سے اللہ کو منوانا یہ ایک واقعہ ہے جب یہ بات ہو گئی جن کے نصیب میں ایمان نہیں تھا وہ بڑھ بڑھانے لگے اور ان میں پیش پیش ابو لہب تھا اور اس نے کچھ نازیبہ کلمات بھی کہے کہ اے محمد اللہ علیہ وسلم تم نے ہمیں یہ کہنے کے لیے اکٹھا کیا تھا چنانچہ مجمع ڈسپرس ہو گیا اب اس آیت کے شان نزول میں جو بات بتانا چاہتا ہوں ڈسپرس ہو گیا تو آقا علیہ السلام والسلام گھر آئے تو مولا علی المرتضیٰ جب بیست ہوئی اعلان نبوت ہوا حضرت مولا علی کی عمر کیا تھی کسی نے نو سال کہا روایتوں میں کسی نے دس کہا کسی نے بارہ کسی نے چودہ بس یہ روایتیں مقصد یہ کہ بالکل نوجوانی کی عمر تھی بالکل نوجوانی کی عمر تھی نو عمری تھی یہ بات خاص نکتے والی ہے نو عمری تھی اور اس عمر کا بچہ نو دس سال بارہ سال عمر کا بچہ ہو وہ کوئی اس کا اپنا گھر الگ ہوتا ہے رہنے کا یا باپ کے گھر میں رہتا ہے میں تو بڑی سادہ بات کروں گا جس پر دوسری بات کی گنجائش نہ ہو کہاں رہتا ہے اگر آپ کے بچے بھی نو دس سال کی عمر میں الگ کرائے کا مکان لے کے رہتے ہیں تو کہہ لیں کہ مولا علی کسی الگ مکان میں رہتے تھا. اگر اس عمر کا بچہ باپ ہی کے گھر رہتا ہے تو پھر اتنی بات کو ذرا ذہن میں محفوظ کر لیں آپ نے حضرت علی کو بلایا وہ ابھی علی ہیں وہ مولا غدیر میں بنے آئے مگر وہ بھی وہی بات جو میں نے کہی وہ مولائیت کا اعلان ہے جن کو ولایت ملنی ہے وہ مل تو پہلے چکی ہوتی آپ نے بلایا فرمایا علی اب یہ جو کل بلائے تھے ہم نے کوئے صفا پر سارے قریشی سردار اور بڑے بڑے پگوں والے گھروں والے سردار ان کو پھر اپنے گھر بلا اور اچھا کھانا پکا اور ان کی دعوت کر تاکہ گھر میں آ کے پھر میں بیٹھ کر ان پر محنت کروں اور دعوت توحید دوں امام ابن جریر تبری روایت کرتے ہیں اب میں پہلے حوالے دے لوں آپ کو تاکہ پتہ چل جائے کہ یہ کوئی یوں ہی چلتے چلتے کسی مورخ نے کہہ دی ہے کہ بڑی سکا ٹھوس اور محقق بات ہے حوالے سن لیں امام ابن جریر تبری امام بے حقی حوالے سب اس لیے میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ اگر یہ بات آپ نے کہی اگر اہل تشیع اور ملت جعفریہ کی کتب حدیث اور کتب سیر کے حوالے دیے تو وہ اس بات پر اس کا معنی کچھ اور ہوگا اور اگر اہل سنت کی کتب حدیث اور کتب سیر کی اپنی کتب حدیث و سیر کے حوالے دوں تو معنی اور ہوگا سو میں اہل سنت کی کتب حدیث اور کتب سیری کو لے رہا امام ابن اسیر نے روایت کیا امام ابن کثیر نے روایت کیا امام ابن اساکر نے روایت کیا المقریزی نے روایت کیا یہ تمام محدثین جو ساتوں کے حوالے میں نے دیے بیان کرتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا علی کھانا کر تو چنانچہ مولا علی المرتضی نے اپنے گھر ان سارے سرداران قریش کو بلا کے حضور کی دعوت توحید کی اشاعت کے لیے دسترخوان بچھایا کھانا پکایا اور آقا کو بلایا اور پہلا جلسہ رچایا اب یہ بات میری اس کے ساتھ جوڑ لیں یہ گھر علی کا تھا یا ابی طالب کا تھا یہ بولیے یہ گھر علی کا تھا یا ابو طالب کا تھا کس کے گھر دسترخوان بچھ رہا ہے کون سرداران قریش کو دعوت توحید سنوانے کے لیے گھر کھانا پکا رہا ہے کون دعوت کا اہتمام کر رہا ہے گوشت پک رہا ہے ران پکی ہے کتابوں میں ہے کون بکرے سیبہ کر رہا ہے گھر سے خرچ کر کے منعقد کر رہا ہے مجلس دعوت توحید کی یہ گھر ابو طالب کا ہے دار ارکم دار حضرت ارکم کا گھر دعوت توحید اور دعوت اسلام کا مرکز جو چھپے چھپے تبلیغ ہوتی تھی تین سال تک وہ مرکز توحید بعد میں بنا ہے سب سے پہلا جو گھر مرکز دعوت توحید بنا وہ دار ابی طالب ہے